الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المهجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قد قال الله تعالى في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ناظرین کرام، یہ ایک مجلس ہے ان مجالس میں سے جن میں ان اعمال کا ذکر کیا گیا جو جنت تک لے جانے والے ہیں. پچھلی کئی مجلسوں میں کئی اعمال کا تذکرہ کیا گیا اور یہ بتلایا گیا کہ یہ اعمال جنت تک لے جانے والے ہیں. ہم ان اعمال کے ساتھ ان اعمال کے فضائل سے متعلق چند باتیں بھی ذکر کرتے ہیں تاکہ ہمارے ناظرین ان اعمال سے متعلق ساری باتوں کو اچھی طریقے سے جان سکیں. آج کی مجلس میں جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل کا تذکرہ ہوگا اور وہ عمل ہے روزہ. روزہ جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے. حدیث کے اندر ان فی الجنت بابا یقال له الریان یدخل منه الصائمون یوم القیامہ لا یدخل منه احد غیرهم یقال اين الصائمون فيقومون لا يدخل منه احد غيرهم فاذا دخلوا اغلق فلم يدخل منه احد. حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے اور اس دروازے سے صرف روزہ حضرات ہی داخل ہوں گے. قیامت کے دن اس دروازے سے صرف وہ افراد داخل ہوں گے جو روزہ رکھنے والے ہیں، روزہ دار ہیں. اس دروازے سے روزہ دار کے علاوہ دوسرا کوئی شخص داخل نہیں. جب وہ لوگ داخل ہو جائیں گے ان سے کہا جائے گا کہ روزہ رکھنے والے افراد کہاں ہیں، وہ کھڑے ہوں گے اور کھڑے ہونے کے بعد اس دروازے سے وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے. ان میں بھی کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا جو جنت میں بغیر روزے کے داخل ہوا ہو اور اس دروازے سے داخل ہو. یعنی اگر ہم یہ تصور کریں کہ کوئی شخص اسلام لایا اور اسلام لانے کے بعد فوری طور سے اس کا انتقال ہو گیا، اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ایک روزہ بھی نہیں رکھا، تو وہ شخص سے اس دروازے سے داخل ہونے کا مستحق نہیں ہوگا. اس دروازے سے صرف وہی افراد داخل ہوں گے جو روزہ دار ہیں، انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے روزہ رکھا. جب یہ لوگ داخل ہو جائیں گے تو اس کے بعد اس دروازے کو بند کر دیا جائے گا اور کوئی بھی شخص سے جو غیر روزے دار ہوگا وہ داخل نہیں ہو سکے گا. اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ جنت میں ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے اور وہ دروازہ خاص کیا گیا ہے صرف روزہ داروں کے لیے. اس دروازے سے روزہ داروں کے علاوہ کوئی دوسرا شخص جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا. جنت کے آٹھ دروازے ہیں جیسا کہ دوسری احادیث کے اندر ہیں، لیکن یہ دروازہ صرف خاص کیا گیا ہے ان لوگوں کے لیے جو روزہ رکھنے والے ہوں گے اور جنت میں داخل ہوں گے. ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو جنت میں داخلے کا سبب قرار دیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جیسا کہ حضرت برہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے روایت کرتے ہیں کہ من انفق زوجین فی سبیل اللہ نودی من ابواب الجنہ یا عبداللہ ھذا خیر فمن کان من اہل الصلاۃ دعی من باب الصلاۃ ومن کان من اہل الجہاد دعی من باب الجہاد ومن کان من اہل الصیام دعی من باب الریان ومن کان من اہل الصدقۃ دعی من باب الصدقہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے اللہ کے راستے میں ڈبل خرچ کیا اسے جنت کے دروازوں سے پکارا جائے گا کہ اے عبداللہ، اے اللہ کے بندے، یہ بہتر ہے.
تو جو شخص نماز والوں میں سے ہوگا اسے نماز کے دروازے سے پکارا جائے گا، جنت کے ایک دروازے کا نام باب الصلاح ہوگا اور اسے اس دروازے سے پکارا جائے گا، اور جو شخص جہاد کرنے والوں میں سے ہوگا تو ایسی صورت میں اسے باب الجہاد سے پکارا جائے گا، اور جو شخص روزے داروں سے ہوگا تو اسے باب الریان سے پکارا جائے گا، اور جو صدقہ کرنے والوں میں سے ہوگا تو اسے باب الصدقہ سے پکارا جائے گا۔ اس حدیث کے اندر جو شخص سے جو کام کر رہا ہے، جو عمل انجام دے رہا ہے، اس عمل کے نام سے ایک دروازہ ہوگا۔ نماز ہے تو نماز کا دروازہ، صدقہ ہے تو صدقہ کا دروازہ، جہاد ہے تو جہاد کا دروازہ۔ لیکن جو شخص سے روزے دار ہے، جو شخص اللہ تعالیٰ کے لیے روزہ رکھتا ہے، اس کے لیے جو دروازہ اختیار کیا گیا ہے وہ ریان کا دروازہ ہے، وہ باب الریان ہے۔ ریان سیرابی کا دروازہ، اس لیے کہ اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بھوک اور پیاس برداشت کی، تو ایسی صورت میں باب الصوم کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا نام باب الریان رکھا۔ اسی حدیث کے اندر یہ بات بھی ہے کہ حضرت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ کیا کوئی ایسا شخص بھی ہے جس کا نام ان تمام دروازوں سے پکارا جائے گا، یعنی کیا کوئی ایسا بندہ مومن بھی ہوگا جس کا نام ہر دروازے سے پکارا جائے گا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہاں، اور مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہو۔ یعنی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ فرماتے ہیں کہ مجھے امید ہے کہ آپ کا نام تمام دروازوں سے پکارا جائے گا۔ تو یہ روزے کی فضیلت ہے کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے روزہ رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ایک خاص دروازہ بنا دیتا ہے جہاں سے اس کے نام کو پکارا جائے گا اور وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسلام کے اندر روزے کا بہت اعلیٰ مقام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن اور اسلام کے فریضے میں سے ایک فریضہ قرار دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پہ رکھی گئی ہے۔ سب سے پہلی چیز لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کی گواہی دینا، دوسری چیز نماز کو قائم کرنا، تیسری چیز زکاۃ کو ادا کرنا، اور چوتھی چیز روزہ رکھنا، اور پانچویں چیز بیت اللہ کا حج کرنا جس کے پاس وہاں تک پہنچنے کی استطاعت ہے۔ تو گویا روزہ ان ارکان میں سے ایک ہے جس پہ اسلام کی عمارت قائم ہے، روزہ ان ارکان میں سے ایک رکن ہے جن پہ اسلام کی بنیاد قائم کی گئی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی روزے کے مقام کو بہت اونچا بنایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کی نسبت اپنی جانب کی ہے اور اس کے مقام اور منزلت کو بیان فرمایا ہے، جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث قدسی کے اندر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قال اللہ کل عمل ابن آدم له الا الصیام، ابن آدم جو بھی عمل کرتا ہے وہ سارے اعمال اس کے لیے ہیں سوائے روزہ کے، فإنه لي وأنا أجزي به، اس لیے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں روزے کا بدلہ دینے والا ہوں۔ ایک دوسری روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل عمل ابن آدم يضاعف الحسنۃ عشر امثالها الى 700 ضعف، قال الله عز وجل الا الصوم فانه لي وانا اجزي به، ابن آدم کا ہر عمل بڑھا دیا جاتا ہے، اس کی نیکیاں ایک گنا سے 10 گنا کر دی جاتی ہیں، اور بڑھاتے بڑھاتے 10 گنا سے 700 گنا تک کر دی جاتی ہے۔ ابن آدم جتنا بھی عمل کرتا ہے، انسان جو بھی عمل کرتا ہے، ہر عمل کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دیتا ہے، جتنی بھی نیکیاں کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس نیکی کا بدلہ اسے دیتا ہے، ایک نیکی سے بڑھا کر 10 نیکی، اور 10 نیکیوں سے بڑھا کر 700 گنا تک کر دیتا ہے، یعنی 700 نیکیاں بنا دیتا ہے۔ یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر عمل سے متعلق بتلایا۔
مزید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے الا الصوم، ہر عمل کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک گناہ سے لے کر 700 گناہ تک دیتا ہے سوائے روزے کے۔ روزے کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح کی کوئی تحدید نہیں رکھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نیکی کو 700 گناہ تک ہی رکھے گا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الا الصوم فانه لی وانا اجزی بھی، سوائے روزے کے روزے کا بدلہ میں دوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے گناہ اس کا بدلہ دے گا، اس نیکی کو کتنے گناہ تک پہنچائے گا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد ہے۔ فانه لی وانا اجزی بھی، روزے کا بدلہ میں دوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یدعو شہوتہ وطعامہ من اجلی، اس شخص نے اپنی شہوت کو اپنے کھانے کو صرف میری وجہ سے ترک کر دیا تھا۔ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ترک کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اس سے کہیں زیادہ اچھا بدلہ دیتا ہے۔ روزہ ان اعمال میں سے ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک نہایت افضل ہے۔ حدیث کے اندر حضرت امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے ہیں، ایک لشکر کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیا، اس میں حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ تو انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے لیے شہادت کی دعا کر دیجیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اے اللہ اس سے گروہ کو، اس لشکر کو صحیح سالم رکھنا اور انہیں مال غنیمت کے ساتھ واپس لوٹانا۔ وہ لشکر گیا اور لشکر جنگی ہونے کے بعد صحیح سالم واپس لوٹایا اور ساتھ میں مال غنیمت بھی لے کر آیا۔ حضرت امامہ دوبارہ حاضر ہوئی، حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا سنی تو دوبارہ درخواست کی، پھر صحابہ درخواست کی، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، مجھے کسی ایسی بات کا حکم دیجیے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے نفع پہنچائیں۔ ایک دوسری روایت کے اندر ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول، مجھے کسی ایسے عمل کے بارے میں بتلا دیجیے جو مجھے جنت میں داخل کر دے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے شہادت کی دعا نہیں کر رہے ہیں، جنت میں داخلے کا جو راستہ تھا شہادت کا، اس کے لیے دعا نہیں کر رہے ہیں، تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اے اللہ کے رسول، آپ مجھے کوئی ایسا عمل بتلا دیجیے جس عمل کے سبب میں جنت میں داخل ہو سکوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیک بالصوم فانه لا مثل له، کہ اپنے اوپر روزے کو لازم پکڑنا، یعنی روزہ رکھتے رہنا، اس لیے کہ روزے جیسی کوئی دوسری چیز نہیں ہے، روزے جیسا کوئی دوسرا عمل نہیں ہے۔ تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کو بہترین عمل قرار دیا کہ اس جیسا کوئی دوسرا عمل نہیں پایا جاتا۔ روزہ دنیاوی شہوات اور آخرت کے عذاب سے بچانے والی چیز ہے۔ حدیث کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا الصیام جنہ، کہ روزہ ڈھال ہے، فلا یرفث ولا یجہل، تو ایسی صورت میں اگر کوئی روزے سے ہے تو کوئی لغو بات نہ کرے، کوئی جہالت کی بات نہ کرے، کوئی غلط کام نہ کرے۔ وَإِنْ امْرُؤٌ قَاتَلَهُ أَوْ شَاتَمَهُ فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ مَرَّتَيْنِ، اور اگر کوئی شخص روزے دار سے لڑائی اور جھگڑا کرتا ہے یا اس سے گالی گلوچ کرتا ہے تو ایسی صورت میں روزے دار یہ کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں، یعنی میں اپنی زبان سے کوئی ایسی چیز ادا نہیں کروں گا جو روزے کے منافی ہو۔ تو گویا دنیاوی گالی گلوچ سے، دنیاوی جھگڑوں سے، سب و شتم سے، گالی گلوچ سے روکنے والی چیز روزہ ہے۔ اور ایک دوسری روایت کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الصیام جنہ وحصن حصین من النار، کہ روزہ یہ ڈھال ہے، گویا جس طریقے سے لڑنے والا اپنے بچاؤ کے لیے ڈھال کو استعمال کرتا ہے، اسی طریقے سے روزہ ڈھال ہے جو شہوات سے، ہر طرح کی غلط چیزوں سے روکنے والا ہے۔ وحصن حصین من النار، اور جہنم سے محفوظ رکھنے والا قلعہ ہے۔ گویا کوئی شخص اگر روزے کی حالت میں رہتا ہے تو جہنم سے محفوظ رہتا ہے۔ روزہ
یہ گناہوں کا کفارہ ہے۔ بہت سارے اعمال قرآن کریم کے اندر ذکر کیے گئے ہیں جو نیک اعمال ہیں، لیکن گناہوں کے کفارے کے لیے جن اعمال کا تذکرہ ملتا ہے وہ عمل روزہ ہے۔ اکثر مقام پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے گناہوں کے کفارے کے لیے، جیسے قتل کے گناہ کا کفارہ فدیے کے اندر، حج کے میں فدیے کے اندر، اور کفارت ظہار میں، کفارت یمین میں، قسم کے کفارے میں، ظہار کے کفارے میں، اور اسی طریقے سے دوسرے کفارات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کا ذکر کیا ہے۔ کچھ جو اعمال ذکر کیے گئے ہیں ان اعمال میں روزے کو بھی ذکر کیا گیا ہے، گویا روزہ ان گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے، گویا روزہ جہنم سے نکالنے والی چیز ہے۔ اس لیے کہ جب کوئی شخص کوئی گناہ کرتا ہے تو پھر ایسی صورت میں جہنم میں جانے کا مستحق ہو جاتا ہے، اس گناہ کے سبب جہنم میں جانے کا مستحق ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں روزہ اگر رکھتا ہے تو گویا روزہ اس شخص کو جہنم سے نکال دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعدد کفارات میں اندر روزے کو ذکر کیا ہے، گویا روزہ ان گناہوں کے لیے کفارہ ہوتا ہے اور اسے جہنم سے نکالنے کا سبب بنتا ہے۔ ایک حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ و نفسہ و ولدہ و جارہ، آدمی کا فتنہ اہل کے اندر، مال کے اندر، نفس کے اندر، اولاد کے اندر اور پڑوسی کے اندر، گویا جو گناہ اور جو غلطیاں اس سے ان لوگوں کے ساتھ سردرد ہوتی ہیں، یکفرہ الصیام والصلاۃ والصدقہ، ان غلطیوں کو ان گناہوں کو دور کرتا ہے، اس کا کفارہ بنتا ہے روزہ، نماز اور صدقہ۔ گویا اللہ تبارک تعالیٰ نے جو عام طور سے ہم سے غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں، کوتاہیاں سرزد ہوتی ہیں، کبھی کوئی معاملہ ہو جاتا ہے پڑوسی کے ساتھ، کبھی کوئی معاملہ ہو جاتا ہے گھر میں اپنے اولاد کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ، اور کبھی کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے ہم سے اپنے حق میں، تو ان سارے گناہوں کے لیے روزہ کفارہ ہے۔ اسی طریقے سے روزہ قیامت کے دن اپنے رکھنے والے کے لیے، روزہ دار کے لیے شفاعت کرے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصیام والقرآن یشفعان للعبد، کہ روزہ اور قرآن یہ دونوں بندے کے لیے شفاعت کریں گے۔ یقول الصیام رب انی منعته الطعام والشراب بالنہار، کہ اے رب میں نے اس شخص کو کھانے اور پینے سے دن میں منع کر دیا تھا، روک دیا تھا، یعنی میری وجہ سے یہ شخص دن میں کھانا اور پانی نہیں پیتا تھا۔ فشفعنی فی، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ سے روزہ کہے گا کہ مجھے شفیع بنا دے، میری شفاعت کو اس شخص کے حق میں قبول کر۔ اور اسی طریقے سے قرآن کہے گا، رب بھی منعتہ النوم باللیل، کہ اے رب میں نے اس کو رات میں سونے سے منع کر دیا تھا، یعنی یہ رات میں اٹھ کر تہجد پڑھتا تھا، رات میں اٹھ کر قرآن کی تلاوت کرتا تھا اور اپنی نیندوں کو میری وجہ سے برباد کرتا تھا، تو ایسی صورت میں فشفعنی فی، میری شفاعت کو اس کے حق میں قبول فرما۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں کی شفاعت کو ان دونوں افراد کے حق میں قبول فرمائے گا، یعنی روزہ رکھنے والے کے حق میں روزے کی شفاعت کو قبول فرمائے گا، اور قرآن کی تلاوت کرنے والے اور تہجد گزار کے حق میں قرآن کی شفاعت کو قبول فرمائے گا۔ اسی طریقے سے اگر کسی کی موت روزے کی حالت میں ہوتی ہے تو یہ اس کے لیے جنت میں داخلے کا سبب بن جاتا ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام یوما ابتغاء وجه اللہ ختم له بها دخل الجنہ، جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے کسی دن روزہ رکھا اور اس دن اس کا انتقال ہو گیا تو ایسی صورت میں وہ جنت میں داخل ہوگا۔ ایک دوسری روایت کے اندر ہے، من ختم له بصیام یوم یرید به وجه اللہ وجه اللہ عز وجل ادخلہ اللہ الجنہ، جو شخص کسی دن
اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کے لیے روزہ رکھتا ہے اور اس دن اس کا انتقال ہو جاتا ہے، حالت روزہ میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ روزہ جنت کے کمروں تک پہنچانے والے اسباب میں سے ایک سبب ہے۔ روزہ انسان کو جنت کے ان گھروں میں پہنچا دیتا ہے جن کا داخلی حصہ، اندرونی حصہ باہر سے نظر آتا ہے اور بیرونی حصہ اندر سے نظر آتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان فی الجنت غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها، کہ جنت میں کچھ ایسے گھر ہیں جن کے اندرونی حصے بیرون سے نظر آتے ہیں اور جن کے بیرونی حصے اندرون خانہ سے نظر آتے ہیں۔ حدیث کے اندر آتا ہے، فقام اعرابی فقال لمن ہی یا رسول اللہ، تو ایک اعرابی کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ یہ کن کے لیے ہے اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا، لمن اطاب الکلام واطعم الطعام وادام الصیام وصلى باللیل والناس نیام، یہ ان افراد کے لیے ہے جنہوں نے پاکیزہ باتیں کی، کھانا کھلایا اور ہمیشہ روزہ رکھا یعنی روزے پہ مداومت برتی اور رات میں نماز پڑھا جبکہ لوگ سو رہے تھے۔ تو روزہ گویا جنت کے ایسے گھروں میں داخل ہونے کا ایک ذریعہ ہے۔ یہ چند باتیں تھیں جو روزے کی فضیلت اور روزے کے عمل کے تعلق سے تھی کہ یہ عمل روزہ رکھنے والے کو جنت میں داخل کرتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے اور روزے کو ہمارے جنت میں داخلے کا ایک سبب بنا دے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔